مقروض کے بگڑے ہوئے حالات کی مانند، مجبور کے ہونٹوں کے سوالات کی مانند، دل کا تیری چاہت میں عجب حال ہوا ہے، سیلاب سے برباد مکانات کی مانند، میں ان میں بھٹکے ہوئے جگنوں کی طرح ہوں، اس شخص کی آنکھیں ہیں کسی رات کی مانند، دل روز سجاتا ہوں میں دلہن کی طرح سے، دل روز سجاتا ہوں میں دلہن کی طرح سے، غم روز چلے آتے ہیں بارات کی مانند، اب یہ بھی نہیں یاد کہ کیا نام تھا اس کا جس شخص کو مانگا تھا مناجات کی مانند، کس درجہ مقدس ہے تیرے قرب کی خواہش، معصوم سے بچے کے خیالات کی مانند، اس شخص سے ملنا میرا ممکن ہی نہیں ہے، میں پیاس کا صحرا ہوں وہ برسات کی مانند، میں پیاس کا صحرا ہوں وہ برسات کی مانند۔